नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन तिब्बिल कुलूब व दाइहा व आफियतल अब्दान व शिफाइहा व नूरुल अबसार व ज़ियाइहा व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। सामिन नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरत फातिहा की तशरीह का अगला हिस्सा बयान करेंगे। ये गालबन चौथा हिस्सा है। सूरत फातिहा की पहली 3 आयात का तल्लुक हक़ाइक़ इलाहिया और आलम अमर से है। चौथी आयत इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन बरज़ख है आलम अमर और आलम हलक में, क्योंकि ये आयत बंदे और रब के दरमियान ताल्लुक़ को जोड़ती है और इसका ताल्लुक़ हक़ाइक़ इलाहिया और कौनिया दोनों से है, जबकि आखिरी 3 आयात का ताल्लुक़ सिर्फ़ आलम खलक से है और ये हक़ाइक़ कौनिया यानी मखलूक के अमाल और अफ़ाल से मुतल्लक़ है। सूरत फातिहा की सब आयात अल्लाह ताला जल्ला शानुहु ने इस तरह नाज़िल फरमाई हैं जैसे बंदा अल्लाह ताला को मुखातब करके उसकी हमद और उससे दुआ कर रहा है। हालांकि ये आयात भी अल्लाह ताला ने नाज़िल फरमाई और बंदे का इसमें कुछ अमल दखल नहीं, क्योंकि अगर अल्लाह ताला जल्ला शानुहु सूरत फातिहा की ये आयात नाज़िल ना फरमाता तो किसी बंदे की मजाल ना थी कि ऐसी एक भी आयत बना लेता। तो यूँ कहा जा सकता है कि इन आयात में अल्लाह ताला ख़ुद बंदे की ज़बान से खुद ही को मुखातब फरमा रहा है और अपने मुतल्लक़ ही बयान फरमा रहा है कि सब हम्द तमाम आलमों के रब के लिए है। वही रहमान और रहीम, वही रोज़े जज़ा का मालिक है और ख़ुद ही फरमा रहा है हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। बात अल्लाह की है और अदा बंदे की ज़बान से हो रही है। चुनाचे अपना असल हामद भी वो खुद है और तालब भी वो खुद ही है। खुद ही कहने वाला है, खुद ही सुनने वाला है, खुद ही तकादा करने वाला है और खुद ही उसको पूरा फरमाने वाला है। लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि वो खुद ही अबद भी है और खुद ही रब है, नऊज़ बिल्लाह, क्योंकि अबद अबद है और रब रब है। अलबत्ता अबद की असल हकीकत उसका बातन, उसका मुबदा ज़ात हक ताला जल्ला शानुहु है। और जब एक ख़ास अबद अपनी असल हकीकत तक पहुंचकर उसको पहचान लेता है और ख़ुद को उसमें फ़ना कर लेता है तो ये ज़ात उसका ज़ाहिर भी हो जाती है। तब वो अबद और हू का जामे हो जाता है। जो बुज़ुर्गों ने शेर फरमाया है, अब्द दीगर अब्दहू चीज़े दिगर, बंदा होना और चीज़ है और अब्दहू उसका बंदा होना और चीज़ है। मा सरापा इंतज़ार, ये बंदा तो उसके इंतज़ार में है। वो मुंतज़िर, जो उसका बंदा है उसके इंतज़ार में खुद अल्लाह ताला की ज़ात पाक है। अल्लाह ताला जल्ला शानुहु कुरान पाक में फरमाते हैं अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दहू, क्या अल्लाह ताला अपने बंदे के लिए काफ़ी नहीं है। इसमें एक और यहाँ अशकाल है। आम सब बंदे यही कहते हैं जी हमें अल्लाह काफ़ी है, अल्लाह काफ़ी है। बेशक वो हर एक को काफ़ी है, लेकिन अल्लाह ताला ख़ुद कुरान पाक में फरमाते हैं कि मैं अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दहू, मैं अपने बंदे के लिए काफ़ी हूँ। यानी जो बंदा उसका हो जाता है फिर वो उसके लिए काफ़ी हो जाता है। और इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की हकीकत को वो समझ पाता है
کہ یہاں کون عابد ہے، کون معبود ہے، کون طالب ہے، کون مطلوب ہے۔ جیسا کہ علامہ ابن عربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انسان کامل کی حقیقت ربوبیت اور عبودیت کی جامع ہے۔ یعنی ذات ایک ہے اور اس کی شانیں دو ہیں۔ ایک شان کا نام عبودیت ہے اور دوسری شان کا نام ربوبیت ہے، فصوص الحکم والاحکام۔ چنانچہ جس طرح انسان کامل برزخ ہے عبودیت اور ربوبیت کے درمیان، عالم امر اور عالم خلق کے درمیان، اسی طرح یہ آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین بھی برزخ ہے، انسان کامل بھی واسطہ اور وسیلہ ہے، بندے اور رب کا تعلق جوڑنے والا۔ اور یہ آیت ایاک نعبد و ایاک نستعین سے مراد انسان کامل کی ذات ہی ہے۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جل شانہ کی تجلیات اتنی زود اثر ہیں کہ وہ ہر ایک چیز کو جلا کے خاکستر کر سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی تجلیات تک پہنچنا سوائے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے، کہ انہوں نے جو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اپنی ذات کی تجلیات کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت ہی ظاہر فرمایا ہے۔ ڈائریکٹ کوئی بندہ اگر اللہ تعالیٰ جل شانہ تک پہنچنا چاہے تو وہ نہیں پہنچ سکتا سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے پاک سے۔ ایک دفعہ حضرت باجدید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ جل شانہ کو خواب میں زیارت کی اور پوچھا کہ یا اللہ تجھ تک پہنچنے کا کیا وسیلہ ہے؟ تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا کہ ابا یزید، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں کی مٹی کو اپنی آنکھوں کا سرما بنا لو اور پھر ہی تم مجھ تک پہنچ سکو گے۔ سامعین ناظرین، انشاءاللہ ہم اس سے اگلے حصے میں الحمد شریف کی مزید تشریح فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری نصیب فرمائے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی، اللہ تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں اس نے گویا اللہ تعالیٰ کی ہی پیروی کی۔ ید اللہ فوق ایدیہم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہاتھ کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اپنا ہاتھ فرمایا ہے۔ وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ رَمَىٰ، میرے پیارے محبوب، جب آپ نے کنکریاں پھینکی تو وہ آپ نے کنکریاں نہیں پھینکی بلکہ خود اللہ تعالیٰ جل شانہ نے پھینکی تھی۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ شیطان لعین سے ہم سب کو محفوظ فرمائے اور اپنی محبت کو ہم کو عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں کہ میرے وہ بندے جو مجھ کو بالکل بھولے ہوئے ہیں اور انہوں نے کبھی مجھ کو یاد نہیں کیا ہے، اگر ان کو پتہ چلے کہ میں ان سے کتنی محبت کرتا ہوں، کتنی محبت کرتا ہوں، تو ان کے جوڑ ان کے جسموں سے پھڑک پھڑک کر تھرک تھرک کر علیحدہ ہو جائیں۔ اور یہ میری محبت ان لوگوں کے لیے ہے جو مجھ کو بالکل بھولے ہوئے ہیں، تو میں ان کو کتنا یاد کروں گا جو میری طرف چل کے آتے ہیں تو میری رحمت دوڑ کر ان کو پکڑ ان کی طرف لپکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کے اخیار میں ہے، احیاء علوم الدین میں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اے داؤد، میرے وہ بندے جو مجھ کو یاد کرتے ہیں اور میں ان کو یاد کرتا ہوں،
جب میں دیکھتا ہوں کہ ان کے دل رو رو کر میری یاد میں گل گئے ہیں تو میں ان کے دلوں میں سوراخ کر دیتا ہوں. وہ جب بھی مجھے دیکھنا چاہیں اس سوراخ سے جھانک کر دیکھ سکتے ہیں. اور میرے بندوں کی نشانی یہ ہے کہ جب رات چھا جاتی ہے، اندھیرا چھا جاتا ہے، ہر کوئی اپنے محبوب کے پاس قرار حاصل کرتا ہے، زمانہ سو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ معافی دے، زمانہ نہیں کہنا چاہیے. سو جب لوگ اپنا آرام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ گرم گرم بستروں کو چھوڑ کر اپنے خدا کی یاد میں مصلی پر آ جاتے ہیں. کوئی ان میں قیام کرتا ہے، کوئی رکوع کرتا ہے، کوئی سجدہ کرتا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کے وہ محبوب بندے ہیں جو اس کے عاشق ہیں. نہ ان کو حضور داتا صاحب گنج بشر رحمۃ اللہ علیہ کشف المجوب میں فرماتے ہیں کہ سالک کے لیے دنیا تو ایک طرف، آخرت بھی اس کے لیے مچھر کے پر برابر وقت نہیں رکھتی ہے. وہ خدا سے خدا ہی کو طلب کرتا ہے. دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم کو جنت الفردوس میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمسائیگی میں ہمیشہ رکھے اور اپنا دیدار ہر وقت ہم سب کو عطا فرماتے رہے. صبح شام ہم اس کا دیدار کرتے رہیں. یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت پر رحم فرماؤ، اس پر کرم فرماؤ، اس کو بخش لے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.